اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله ولك الخلق كله بيدك الخير كله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير، وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك، ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى دون مشيتك، ولك الحمد حمدا دائما لا يريد قائده عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. اللهم لك الحمد في بلائك وصنيعك إلى خلقك، ولك الحمد في بلائك وصنيعك إلى أهل بيوتنا، ولك الحمد في بلائك وصنيعك إلى أنفسنا خاصة، ولك الحمد بما هديتنا، ولك الحمد بما أكرمتنا، ولك الحمد بما سترتنا، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال، ولك الحمد بالمعافات، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت يا ذا التقوى وأهل المغفرة. اللهم لك الحمد حمدا كما ينبغي لجلال وجهك وعزيز سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم سعديك ولبيك، سعديك ولبيك، صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وما سبح لك من سكن يا رب العالمين، على سيدنا محمد بن عبد الله خاتم النبيين سيد المرسلين إمام المتقين رسول رب العالمين الشاهد البشير الداعي بإذنك السراج المنير، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولأمة محمد صلى الله عليه وسلم جميعا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. بردار همارا اول اخيك رفعنا، انك تعلم سرنا وعلانيتنا، لا يخفى عليك شيء من امرنا، نحن البائسون الفقراء المشفقون المقرون بالذنوب، نبتغي اليك تعالى المبتدئ الجليل. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ضعيف هيك كمزور هيك بغش وبرقش، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، بحق إياك نعبد وإياك نستعين، بحق إياك نعبد وإياك نستعين. إيه حيران وفريشان مخلوق خدا، إيه حيران وفريشان مخلوق خدا، اس وقت أمت پر اس کے ہر فرد پر جس طرح کی جو پریشانی جو مسئلہ گناہوں کی سزا میں ہے، ہم اقراری مجرم تجھ سے معافی مانگتے ہیں، گناہوں کو معاف فرمانا.
اگر یہ آزمائش اور امتحان ہے اے اللہ آزمائش تو تو نبیوں کی پیغمبروں کی صحابہ کی اولیاء کی اپنے ہم پر کسی قابل نہیں ہے عافیت کا معاملہ فرما سہولت کا معاملہ فرما کرم کا معاملہ فرما رحم کا معاملہ فرما فضل کا معاملہ فرما دنیا سے زیادہ آخرت کا فکر اس کی عملی تیاری کی تحریر تصدیق فرما اس وقت امت کا سب سے بڑا عملیہ اس کی جان و مال اس کی صلاحیتیں جتنی نبی کے نمونے سے ہٹ کے لگ رہی ہے اے اللہ دلوں پر تیرا قبضہ ہے تو ہی دلوں کو پھیرا کرتا ہے پوری امت کے ہر طبقے کے ہر فرد کے دل کا رخ محمد صلی اللہ علیہ وسلم والے نمونے کی طرف پھیر دے اور ہر طبقے کی تینوں نعمتیں تینوں طاقتیں تیری رضا کے مطابق تیری رضا کے لیے نبی کے نمونے پر آ جائے اس کا فیصلہ فرما دے اس کا فیصلہ فرما دے اے اللہ حسین شریف ایک مدد فرما وہاں کے رہنے والوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم والے زمانے کے مدینے فتح مکہ کے بعد کے مرتبے کی زندگی نصیب فرما کر ان کے ہاتھوں جس طرح اس وقت میں پورے عالم دین کی روایت آئی اے اللہ ہمارے اجتماع یہ ہمارا جمع ہونا یہ باتیں کرنا اور خدمتیں کرنا اسے ذریعہ بہانے کے طور پر قبول فرما کر چار سمتوں میں ہدایت کی روایت سجا دے ایمان کی لہریں اٹھا دے ایمان میں قوت و کمال پیدا فرما دے ایمان شفاعت سے آراستہ فرما دے رضائے زندگیوں سے پاس فرما دے اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا تو ہم سے راضی ہو جا ہمیں اپنے سے راضی فرما دے ہماری آخرت بنا لے ہمیں دیندار بنا لے ہمیں اپنا امانت دار فرما بردار وفادار سچا بندہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا وارث نمائندہ اور اللہ حضور کے آنسوؤں میں سے آنسو حضور کے درد میں سے درد حضور کی یا حی یا قیوم کی صدا تجھے تیرے نبی کی اصلاح کی یا حی یا قیوم کی صدا کا واسطہ تجھے تیرے عرش و کرسی کا واسطہ تجھے تیرے کرم کا واسطہ تجھے تیری صفات کا واسطہ اس امت پر سے اپنی ناراضگی کو اٹھا لے اپنی امت اے اللہ امت پر سے ناراضگی ہو راستے میں جانے والوں کو نیت کرنے والوں کو اس کی خدمت کرنے والوں کو جس نے جو جس طرح کی ہو سب کو قبول فرما لے جتنے بیمار ہیں ہمیں امت میں جتنے بیمار ہیں شفائے کامل عاجل نصیب فرما جو بے روزگار ہیں ان کو حلال اور پاک روزگار نصیب فرما جو اعلان پڑھ ہیں انہیں علم قرآن اور علم دین علم رسول نصیب فرما اس پر عمل نصیب فرما اے اللہ جس کی کس طرح کی ذاتی گھریلو کاروباری سماجی خاندانی جس کی جو مشکل ہو آخرت کے ساتھ دور فرما دے جو ماں باپ اپنی اولاد کی تعلیم و تربیت اور رشتوں کے لیے فکر مند ہے جوانوں کو لڑکیوں کو اپنے وقت پر اے اللہ صحیح رشتے نصیب فرما اولاد صالح عظیم کے حاجی نصیب فرما برکت والے روزی نصیب فرما جتنی دعائیں مانگی ہے اس کو قبول فرما جتنی آگے مانگے قبول فرما جو مانگنی چاہیے وہ بھی تو ہی ہم کو الہام فرما تو ہی ہم کو دعائیں سکھا دے اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا بڑھنے وقت اے اللہ اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیل وجعل موتنا فی بلد نبی وما ذات علیک بعزیز اے اللہ پوری امت کو اپنی پناہ میں لے لے پوری امت کو طلب عاقبت میں لے لے ہر طرح کے فتنوں میں ملوث ہونے سے اور کسی بھی فتنے کے سبب بننے سے حفاظت فرما اے اللہ تیرے جن بندے بندوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے کہتے رہتے ہیں متوقع رہتے ہیں ہر ایک ہزار ضرورت کو آپ کے پوری فرما دے جب دنیا سے جانے کا وقت آئے کمال ایمان پر اور حسن خاتمہ نصیب فرما ایمان میں کمال
ایمان میں ترقی، ایمانی صفات، رضائل سے پاکی، عیشتن، نقیتن، خلیتن، مردن، غیر مقصولی ولا فاضح. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نے جتنا خیر سے کرائی کا تجھ سے مانگا ہے اے اللہ، و سارا ہمیں خاندانوں کو پوری امت کو نصیب کرنا، جن مصیبتوں بلاؤں سے اللہ پناہ چاہیے اللہ اسے پوری امت کو اپنی پناہ میں لے لے. اے اللہ، اما عائشہ بھی لے رہی حضور کی بھوک، پھر گھر کا کھانا کھایا حضور کی بھوک کو یاد کیا اور روتی رہی. اے اللہ، ہم طرح طرح کے مزے مزے کے کھانے کھا رہے ہیں اور چٹکارے لے رہے ہیں. اے اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن سنبھالے. تو نے کہا ہے یا ایھا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین. پروردگار تمام ایمان والوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پکا متبع اور فرما بردار اور نائب و وارث بنا دے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. جتنے سفر ہوئے اس دن جو دیو سوریا ہوئی تو معاف فرما، اس سفر کو قبول. جتنے ہوئے تیرے فضل سے، تیرے کرم سے، تیری توفیق سے جو خیر جب کبھی وجود میں آئے قبول فرما لے. جتنی اے اللہ، جتنی بے ادبی، جتنی خلاف اصول اور تیرے تیرے نبی کی ناپسندی کی چیزیں ہم نے کی اسے معاف فرما دے. تو ہم سے راضی ہو جا، ہمیں اپنے سے راضی فرما. اے اللہ، یہ ہاتھ تیری جناب میں اٹھے ہوئے ہیں، کسی کے یہاں نہیں، یہ تو تجھے اپنا خدا مان کر، تجھے اپنا مالک و خالق مان کر، تجھے سب کچھ کرنے والا مان کر انہوں نے ہاتھ اٹھائے ہیں. اے اللہ، یہ اٹھے ہوئے ہاتھ خالی ہاتھ نہ جائے، جیلیاں بھر لے نسوں تک کی اور پوری امت کو اپنی حفاظت میں لے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد حتى لا يبقى من صلوات الشيء، وبارك على محمد حتى لا يبقى من بركاتك شيء، وسلم على محمد حتى لا يبقى من السلام شيء، ورحمتك لا يبقى من رحمتك شيء. اللهم جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو اهله. اللهم صل على روح محمد في الارواح، صل على محمد على جسد محمد في الاجساد، على موقفه في المواقف، على مشهده في المشاهد، وصل على قبر محمد في القبور. ان الله وملائكته يصلون، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك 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 وسعديك صلوات الله البر الرحيم، والملائكة المقربين، والنبيين، والصديقين، والشهداء والصالحين، وما صبح الأمر شيئا يا رب العالمين، على سيدنا محمد بن عبد الله خاتم النبيين، سيد المرسلين، إمام المتقين، رسول رب العالمين، الشاهد البكير، الداعي سراج المنير. اللهم تقبل شفاعة محمد الكبرى، وارفع درجته العليا، وأعطه سؤله في الآخرة والأولى كما أعطيت إبراهيم وموسى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي. ابھی انشاءاللہ اذان ہوگی اور فوراً انشاءاللہ نماز پڑھی ہوگی، تو جن بھائیوں کا وضو ہے وہ صفے رہیں، اور جن کا وضو نہیں ہے وہ جلدی سے وضو کر کے آ جائیں، انشاءاللہ شروع کریں گے.
खाना भी है इस घर में और रात का सबसे बनाना ठिकाना भी है खरीदना है जो फरिश्ते के बुलाने पर दूसरे फरिश्ते आ जाते हैं फरिश्ता नूर है नूर तो फरिश्ते आए तो क्या आया बोलो भाई नूर आया तो क्या गया रोशनी आई तो क्या गया सुबह का सूरज निकला सूरज का नूर आया तो क्या गया अंधेरा गया फरिश्ते आए नूर आया शयातीन अंधेरा है वो टिक नहीं सकते घर में तुम्हारे घर में टिक नहीं सकते क्योंकि फरिश्तों का नूर आया सामने है क्या है भाई फरिश्तों की गिजा मटन कबाब शीख कबाब मटन कबाब फरिश्ते नूर है अल्लाह का नाम उनकी गिजा है जिस घर में अल्लाह का नाम होता है फरिश्ते कहते हैं आओ जी आओ क्या नहीं है वो सब है टीवी कैमरा सब है मॉर्मल का फर्श लेकिन अल्लाह का नाम नहीं जिक्र नहीं तिलावत नहीं कुरान नहीं नमाज नहीं फरिश्ते कहते हैं चलो जी चलो यहां से जहां ना खाना है ना यहां रात का ठिकाना है तो फरिश्ते चले जाते हैं उस घर से निकल जाते हैं और इससे निकला तो क्या निकला नूर गया नूर गया तो क्या आया दिन का उजाला गया तो क्या आया अपने और तो अपनी बीवी के साथ अपनी बहन के साथ बेटी के साथ हिंदी जबात पे जाओ इंशाल्लाह तुम्हारे घर में तालीम शुरू हो जाएगी नमाज शुरू हो जाएगी फिर तुम्हारे घर में फरिश्ते आना शुरू हो जाएंगे नूर आएगा शयातीन टिक नहीं सकते नूर आया अंधेरा तजुर्बा करो एक बार के लिए जाके तजुर्बा करके कैसे बड़ा फायदा होता है और उसके बाद घर के अंदर दीन आएगा तो आने वाली नस्लें दीनदार बनेंगी और अगर घर में दीन नहीं आया तो आने वाली नस्लें बेदीन होंगी नस्लों पर असर पड़ेगा घर के दीनदारी का बच्चा सबसे ज्यादा मुतासिर मां से होता है दुनिया में मैं बहुत मुल्कों में फिरा हूं बहुत मुल्कों में फिरा हूं किसी मुल्क में फादर टंग नहीं है सब जगह क्या चाहिए फादर टंग देखी जो है कौन सी भी देखे रहे तो सुने रहे तो बोलो मुझे भी जरा मेरे भी इल्म में इजाफा हो जाता है दुनिया में कहीं फादर टंग नहीं है क्या है क्या मतलब बच्चा मां की जबान बोलता है जो मां बोलती है वो बच्चा बोलता है उसमें दीन होगा बच्चे में दीन आएगा उसमें बेदीनी होगी बच्चे में बेदीनी आएगी जर्मनी में हमारे एक दोस्त है अब तो अल्लाह का फजल है तबलीग का काम सारी दुनिया में कोई मुल्क ऐसा नहीं जहां नहीं चल रहा है तो हमारे जर्मनी में एक दोस्त है उन्होंने यहां वाले कर्नाटक वाले जमाने से जाके जर्मनी में रह गए हैं अब आपको क्या करते हैं बोले तो डॉक्यूमेंट अरे पोटे माटी मिले अरे पोटे मतलब मुझे पूछ रही हो तुम्हारा काम न चाहिए कतो बोले ये वाक्य चले अपने जिंदा तो उन्होंने बोले अरु भाई जैसे की डिक्शनरी जबाना से दिख लिया ये माटी मेरा काम ही नहीं है माटी मिला पोता माटी मिला पोता एग्जाम भी मिला नहीं मुझे
اچھا نہیں ملیا تو پھر ملیا کیا ہی تم نا زمانہ گزرنے کے باوجود بھی وہ لفظ اتر تھا پارٹی میں لگے تو کیا معلوم ہاں مٹی ملا کے تو مٹی میں مل جا کر دیکھو اما دعا دے رہی ہے تو بیٹے کو کیا دعا دے رہی ہے اس کو کیا دعا دے رہی ہے اس کو سمجھ ہے اسے کچھ مٹی ملا کے تو مٹی میں مل جا رہے سونگر کو کیا اس کا مطلب برف جا رہے سونگر کو بھائیو ہم اپنے دین سے ناواقف ہیں نماز کی تیاری کرو ابھی اذان ہونے والی ہے کام باقی ہے تو پورا کرو ہو گیا ہے تو پھر نماز سے کہہ رہے دنیا آخرت کی کھیتی ہے کہ اللہ جل جلالہ من والوں نے دنیا میں آخرت بنانے کے لیے بھیجا ہے دنیا میں دنیا بنانے کے لیے اللہ نے نہیں بھیجا ہے دنیا میں اللہ نے آخرت بنانے کے لیے بھیجا ہے اللہ جل شانہ فرماتے ہیں جو کام کرو گے تو تمہاری آخرت سنور جائے گی یہ دو کام کرو گے تو تمہاری آخرت سنور جائے گی اللہ نے سمجھایا کہ وہ دو کام کیا ہیں وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى اللہ فرماتے ہیں کہ دو کام کرو تو اللہ نے کام کیا ان کے لشکر ان کی فوج کے چند نوجوان سر پھرے وہ ایک گاؤں میں گئے اور گاؤں میں جا کر ایک بڑھیا کی ایک گائے تھی اس کو ذبح کر کے اس کا گوشت بنا کے کھا کے صاف کر دیا صبح بڑھیا اٹھی تو دیکھا کہ وہ گائے کی جگہ ہڈیاں پڑی ہوئی ہیں اس کو بہت تکلیف ہوئی اس کو بہت رنج ہوا اس نے رونا دھونا شروع کر دیا چلانے لگی کہنے لگی ایک زندگی کا سہارا تھا وہ بھی کسی نے مار کے کھا لیا تو لوگوں نے بتایا اما ڈرو نہیں ہمارے بادشاہ بہت اچھے